السلام علیکم بہت شکریہ آپ کا آپ یہاں پہ تشریف لائے سب سے پہلے تو میں بتانا چاہوں گا الحمدللہ ہمارے پاس تین ویئر ہاؤس جو ہے وہ کام کر رہے ہیں یہ سب جو ہے وہ ہمارے ڈونرز کے تعاون سے چل رہا ہے اس وجہ سے صرف ہم یہ کر سک رہے ہیں کیونکہ ہمارے پاس والنٹیئرس اور ممبرس کی تعداد کافی زیادہ ہے تقریباً ایٹ اے ٹائم ہمارے پاس 50 والنٹیئرز ہوتے ہیں اور یہ ایک ویئر ہاؤس میں بتا رہا ہوں اس کے علاوہ جو ہمارے پاس جو ویجیٹیبل ڈپارٹمنٹ کام کر رہا ہے وہ الگ ایریا میں پیکج ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہو گیا ہے یہ ہمارے پاس آ گیا ہے سرف اس کے بعد یہ آئل اس کے بعد یہ گھی ڈیٹول صابن چنے کی دال چولہے والی دال اور یہ آپ کی کالی دال چاول پتی چینی ہلدی لال مرچ ہمارا ویئر ہاؤس ہے وہ الگ کام کر رہا ہے وہاں پر ہمارے پاس جو ہے وہ 100 to 120 to 150 اس طرح سے وہاں پر بینچ ساتھ رات میں 11 بجے یا پھر 12 بجے کے درمیان اس کو جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن اتنی عادت نہیں ہے لیکن یہ لیکن لوگ محسوس کر رہے ہیں جتنا